मेरी तरफ से मसीह यीशु के कादर पवित्र नाम में आप सबको प्यार भरा सलाम अर्ज करता हूँ और खुदावंद की हयात अक़दस में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। उम्मीद है खुदावंद हमतन आपको अपनी सलामती में रखने वाला खुदा है, पालने वाला खुदा है। सो मेरे अज़ीज़ों, पास्टर मनसर साहब के बारे में मैं शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे अपने टीवी रूम में आने की इजाज़त दी। मैं दिल से इनका शुक्र अदा करता हूँ और दुआ करता हूँ कि खुदावंद इन्हें और आगे बढ़ने का फजल अता करे ताकि इसी तरह खुदा के कलाम को जगह ब जगह पहुँचाने वाले हों। इनकी टीम को खुदावंद बरकत दे और खुदा पास्टर मनसर साहब को और बड़ी फजल इस्तेमाल करने वाला हो ताकि वो अपने लोगों के लिए, खुदा के लोगों के लिए और इस्तिवार करने वाले हो, हमवार करने वाले। सो मैं शुक्रगुजार हूँ। सो मेरा नाम पास्टर मुश्ताक साहब है और मैं फल्दिया पेंटिकॉस्टल से तल्लक रखता हूँ। तो आपकी खिदमत में मैं खुदा के कलाम को इस तरीके से और इस इन्वान से बयान करने वाला हूँ। खुदावंद तौफीक दे। आप दुआ करें कि खुदा मेरी कमी कमजोरियों को दूर करने वाला हो। इन रोज़ों के अय्याम में, इन फाका के अय्याम में खुदावंद आज सबको तौफीक दे कि इसमें शिरकत करने वाले हों और इन रोज़ों के अय्याम में, इन रोज़ा के अय्याम में हम अपने आप को ढालने वाले हों कि खुदावंद हमें इनके वसीला से रहाई बख्शता है, मुखलसी बख्शता है। सो मेरे अज़ीज़ों, आज की खुदावंद के जिंदगी बख्शलाम में से हम इन बातों को जानने वाले हों। ख्यालन होता है कि हम पीछे से आगे आएं या आगे से पीछे जाएं या दरमियान में से उठ खड़े हों। तो इन तमाम हिस्स के अंदर जानने वाले होंगे कि खुदावंद हमें माजी और हाल और मुस्तकबिल के अय्याम में किन किन बातों से, किन किन तरीकों से हम कलाम होकर बताता है। सो मेरे अज़ीज़ों, इन रोज़े के अय्याम में हम इस बात को जानने वाले हों और खुदा के ज़िंदगी बख्शलाम में से पढ़ने वाले होंगे मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील, उसका 4था बाब और उसकी 1 और 2 आयत। उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि इब्लीस से आजमाया जाए और 40 दिन और 40 रात फाका करके आखिर को उसे भूख लगी। कलाम पाक का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बायस बरकत का सबब हो। आमीन। सो खुदा के हुजूर में सर को झुकाने वाले हों, दुआ कीजिए। आए मेहरबान खुदा पाक, तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। तेरे हुजूर में बेनती है, आसमान की खुदावंद जिंदगी बख्शलाम को बोलने का, बयान करने का फजल अता कर। सुनने वालों के लिए तौफीक मांगता हूं। पाक खुदा भरपूर तौर पर अपनी बरकत से इन्हें माला माल कर, अपने आप को तेरे ताबे कर, तुम संभालना, पालना, हिफाजत करना, सहायता करना। जितना वक्त तेरे हुजूर गुजारूं तेरे नाम के लिए, तेरे जलाल के लिए हो। ज़बानों को छू, गले आवाज को छू, कमी कमजोरियों को पाक हाथ मिले, रुकी ममूरी से ममूर कर, शुरू से लेकर आखिर तक रहनुमाई करना, रहबरी करना, सहायता करना, तेरे नाम को जलाल मिले। आसमान की खुदा बाप, मैंने दुआ को सुन, कबूल कर, मांग तेरे बेटे प्यारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। सो मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद के प्यारे कलाम में से, अंजील मुक़द्दस में से हम मत्ती रसूल की अंजील उसके 4थे बाब की 1-2 आयत को पढ़ने वाले हुए तो हम इसके साथ इस हवाला जात को देखने वाले होंगे, इस करिश्मे को देखने वाले होंगे, इस रवायत को देखने वाले होंगे कि खुदावंद हमारे लिए इन तमाम अलूम के अंदर गुजरे अय्याम में, अगर हम ये कह दें कि वक्त गुजर गया, लेकिन मेरे अजीजों ये हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह ने एक ऐसा अनमोल इल्फाज बयान किया है, अब से हमेशा तक, जब तक आप रुए जमीन पर हैं, मकीम हैं, मेरी यादगारी के लिए ऐसा ही किया करें।
تو اس کی یادگاری کے لیے ہمیں پاک کلام میں سے ان باتوں کو جاننا ضروری ہے، سمجھنا ضروری ہے، حاصل کرنا ضروری ہے۔ سو میرے عزیزو، ہم خداوند کے پیارے کلام میں سے استثناء کی کتاب کو دیکھنے والے ہوں گے، اس کا 8واں باب اور 2 آیات، کہ یہ طریقہ کار خدا نے پیماندہ موسیٰ نبی کی معرفت بنی اسرائیل قوم کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے بیان کیے، واضح کیا، تو ہم سیکھنے والے ہوں۔ اور تو اس سارے تاریخ کو یاد رکھنا جس پر ان 40 برسوں میں خداوند تیرے خدا نے تجھ کو اس بیابان میں چلایا، تاکہ وہ تجھ کو عاجز کر کے آزمائے اور تیرے دل کی بات دریافت کرے کہ تو اس کے حکموں کو مانے گا یا نہیں۔ سو میرے عزیزو، اس بات پر دھیان دینا کہ خدا اپنے بندہ سے اس طرح سے بات کر رہا ہے کہ ان حکموں پر دھیان کر لے جو میں آج تجھے دیتا ہوں۔ آج یہ اس وقت تھا جب خدا اپنے بندہ کے ساتھ کلام کر رہا ہے، اور یہ بات اس وقت جب 400 سال کا عرصہ مصر کی غلامی میں گزارنے کے بعد خدا اپنے بندہ کے وسیلہ اس قوم کو وہاں سے لانے والا ہوا، اور بحر خلزم کو پار کرنے کے بعد 3 مہینے گزرنے کے عوض خدا نے اپنے بندہ کو بلا لیا۔ میں تجھے ایک حکم دوں، ایک کام دوں جس کے وسیلے سے جانے کہ ہمارا خدا، میرا خدا کون سا خدا ہے۔ تو میرے عزیزو، یہ وہ باتیں شروع ہوئیں جس کے عمل میں پہلی آیت بیان ہے، سب حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں تم اطاعت کر کے عمل کرنا، تاکہ تم جیتے اور بڑھتے رہو، اور جس ملک کی بابت خداوند نے تمہارے باپ دادا سے قسم کھائی ہے تم اس میں جا کر اس پر قبضہ کرو۔ یہ بات واضح کر دی تو 2 آیات میں ان کے خیال میں آ گیا ہے کہ 40 برس تک اس بیابان کے اندر سلسلہ چلتا رہا، تاکہ خدا ان باتوں کے عوض جاننے والا ہو کہ جو حکم میں نے دیا، جو حکم میں نے ان کے سامنے رکھے، آیا ان کو یہ ماننے والے مکمل طور پر ہوئے ہیں یا نہیں۔ سو میرے عزیزو، جب ہم اس بات پر دھیان کرتے ہیں 28ویں باب کی 28ویں آیت پر، تو یہاں پر ہمیں ایسی بات سامنے نظر آتی ہے تاکہ خدا ان کے تمام حصص کے اندر ان باتوں کو جاننے والا ہو جو پیشتر خدا اپنے لوگوں سے کرنے والا ہوا، لیکن وہ اس پر نہ پہنچ پائے۔ لکھا ہے یہاں پر، اگر تو اس شریعت کی ان سب باتوں پر جو اس کتاب میں لکھی ہیں اطاعت رکھ کر اس طرح عمل نہ کرے کہ تجھ کو خداوند اپنے خدا کے جلالی اور محیب نام کا خوف ہو۔ میرے عزیزو، یہ وہ باتیں، یہ وہ حکام جو خدا نے اپنے بندہ کو عنایت کیے تاکہ اس کے ذریعہ سے عمل کرنے والے ہوں، خوف رکھنے والے ہوں۔ اگر ایسا نہیں ہو پاتا، ایسا نہیں کر پاتے، ایسا وقوع پذیر نہیں ہوتا، تو میرے عزیزو اگلی آیات میں بیان ہے، تو خداوند تجھ پر عجیب آفتیں نازل کرے گا اور تیری اولاد کی آفتوں کو بڑھ کر بڑی اور دیر پا آفتیں اور سخت اور دیر پا بیماریاں کر دے گا۔ یہ بوجھ بھاری، یہ الجھاوا پن بھارا میرے عزیزو اس وقت صادر ہوا، چلتا رہا۔ خدا نے فرما دیا، اگر تو حکموں پر عمل کرے، خوف کرے تو بچے گا، اگر نہیں تو یہ تجھ پر آ پڑیں گی۔
میں انہیں نازل کروں گا، بہت بڑی آفتیں، بڑی بیماریاں نازل کروں گا۔ جب ہم 59 اور 60 اور 61 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو میرے عزیزو، یہاں پر ہمیں باہری طور پر یہ باتیں ملتی ہیں کہ ہاں، اس کے اندر جو آفتیں پیدا ہوئی، آفتیں نازل ہوئی، بہت سارا حضرانہ اٹھانا پڑا۔ آج بھی میرے عزیزو وہی سما چلا آ رہا ہے کہ ہم بیابان میں ہیں، کیونکہ بیابان کے اندر رہتے ہوئے خدا نے اپنے بندہ سے کلام کیا اور یہ حکم صادر کر دیا۔ تو میرے عزیزو، ہم ان کے تعلق سے جب آگے دیکھتے ہیں خدا کے پیارے کلام میں، استثناء 29واں باب اس کی 5ویں آیت میں، تو یہاں پر مطالعہ کرتے ہوئے پہلی آیت سے آتے ہیں 4تھی آیت تک، تو ناممکن ہوا، ممکن نہیں ہوا کہ وہ لوگ ایسا کر پائے۔ تو 5ویں آیت میں مرقوم ہے، اور میں 40 برس بیابان میں تم کو لیے پھرا، اور نہ تمہارے تن کے کپڑے پرانے ہوئے، اور نہ تیرے پاؤں کی جوتی پرانی ہوئی۔ میرے عزیزو، خدا اپنے وعدے کو پورا کرنے میں قادر ہے، قدرت والا ہے، لیکن جن کے ساتھ یہ بات ہو رہی ہے، نہ ماننے والے ہوئے، قبول نہ کرنے والے ہوئے، بھٹکتے رہے، بھٹکے ہی رہے، اور یہ بھاری بھار سر پر سوار ہوتا رہا۔ آج میرے عزیزو، ان تمام حصوں کے اندر آ کر ہم پڑھتے ہیں کہ ایسا ہو جاتا ہے، ہوا ہے، لیکن جنہوں نے عمل نہیں کیا ان کے لیے نہیں ہوا۔ پھر بھی خدا حلیم، ترس کرنے والا، کرم کرنے والا، رحم کرنے والا نہیں چاہتا کہ کوئی ہلاک ہو، یہی چاہتا ہے کہ ہر بشر کی توبہ تک نوبت پہنچے، وہ ہلاک نہ ہو۔ سو میرے عزیزو، خداوند کے پیارے کلام میں ہم اس بات کو پاتے ہیں۔ نہمیہ 9واں باب اور اس کی 20ویں آیت میں بیان ہے کہ خدا کس طرح اپنے بندوں سے کلام کرنے والا ہے اور ان کو نصیحت کرنے والا ہے تاکہ وہ نصیحت پذیر ہو۔ مرقوم ہے کہ خداوند ان اپنے علوم کو پورا کرنے میں قادر ہے، قدرت والا ہے، اور اس کی قدرت کے صدقے کہ ایسا کرنے میں وہ قادر ہے، اپنی قدرت کو آشکارا کرتا ہے، کیونکہ خداوند مہربان ہے اور اپنی مہربانی کا اجالا اپنے لوگوں پر اس طرح کرتا ہے تاکہ وہ جاننے والے ہوں اور سمجھنے والے ہوں کہ یقیناً خدا کی قدرت ان کے ساتھ ساتھ تھی۔ نہمیہ 9واں باب اس کی 20ویں آیت میں مرقوم ہے، میرے عزیزو، خدا اپنے بندہ سے کلام کرنے والا ہے، تو یہ بلا یہاں پر، اور تو نے اپنی نیک روح بھی ان کی تربیت کے لیے بخشی اور من کو ان کے منہ سے نہ روکا اور ان کو پیاس بجھانے کو پانی دیا۔ یہ ہے خدا کا پیار، خدا کا رحم، خدا کا ترس کہ لاپرواہ ہونے کے عوض بھی، بھٹکنے کے عوض بھی، پھر بھی خدا ان سے پیار کرنے والا۔ تو میرے عزیزو، ہم 20ویں آیت کے اندر اہم بات پاتے ہیں، نیک روح بھی ان کی تربیت کے لیے بخشی اور من کو ان کے منہ سے نہ روکا اور ان کو پیاس بجھانے کو پانی دیا۔ میرے عزیزو، خدا کے پیار کو جاننا، اس کے پیار کو سمجھنا آپ کا اور میرا اشد مشن ہو کہ خداوند ہمیں اپنے روح سے مامور کرتا ہے اور ہماری پیاس کو بجھانے کے لیے
ہماری بھوک کو مٹانے کے لیے ہمیں روحانی روٹی روحانی پانی دینے والا ہے, دینا چاہتا ہے. 21ویں آیت ہم دیکھتے ہیں تو مرقوم ہے 40 برس تک تو بیابان میں ان کی پرورش کرتا رہا, وہ کسی چیز کے محتاج نہ ہوئے, نہ تو ان کے کپڑے پرانے ہوئے اور نہ ان کے پاؤں سوجے. ہاللیلویہ. یہ ہے خدا کا پیار, یہ ہے خدا کا رحم, یہ ہے خدا کا ترس, کہ اس کے باوجود بھی پیار کرنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے, ترس کرنے والا ہے, اور 40 برس چلنے کے عوض بھی کپڑے پرانے نہیں ہوئے, پیر نہیں سوجے. یہ خدا کی پیار کی بات ہے, خدا کے شفقت کی بات. تو میرے عزیزو, جب اس بات پر دیکھتے ہیں کہ پھر بھی وہ کہاں کہاں بھٹکتے رہے, خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے نہ آنے والے ہوئے, پھر بھی خدا پیار کرتا رہا. اور خدا کے اس بیش بہا قیمتی حصے کے اندر جب ہم اس بات کو بیان کرنے میں سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, بیابان میں ان کی پرورش کرتا رہا. بیابان کے 40 اور 40 برس کے حصے کے اندر آ کر یہاں پر ہم اس بات کو پاتے ہیں نہمیہ کے 9ویں باب کی 18ویں آیت میں. تو ایک ایسا الجھاوا پن, ایک ایسا بھٹکا دینے والا طریقہ کار سمجھ سے باہر ہو گیا کہ وہ لوگ ایسا کر لیں گے. خدا چاہتا تھا کہ میری قربت میں آئیں, میری نزدیکی میں آئیں, میرے پاس آئیں, میرے ہاتھ کے سائے کے نیچے آئیں. سرکار تو بیان 18ویں آیت میں, پر جب انہوں نے اپنے لیے ڈھالا ہوا بچڑا بنا کر کہا یہ تیرا خدا ہے جو تجھے ملک مصر سے نکال لایا اور یوں غصہ دلانے کے بڑے بڑے کام کیے. یہ ہے میرے عزیزو ان کے لیے نقطہ ہے, ان کے لیے نشان ہے کہ ڈھالا ہوا بچڑا بنوا لیا کہ ہم اس کی پوجا کریں گے, ہم اس کی پرستش کریں گے. خدا نہیں چاہتا تھا کہ یہ لوگ ایسا کریں, لیکن کر لیا. تو پھر خدا کو نہایت غصہ آیا. پھر بھی ہم پاتے ہیں کلام پاک میں کہ خدا رحیم و کریم, ترس کرنے والا خدا, رحم کرنے والا خدا, اور جو نیک روح ان کے لیے بھیجی تاکہ ان کی تربیت کے لیے اور من ان کی بھوک کو مٹانے کے لیے, پیاس ان کی مٹانے کے لیے پانی کو مہیا کرنے والا ہوا. سو میرے عزیزو, خداوند کے پیارے کلام کو جاننے میں اور ایمان رکھنے میں ہم اس بات پر آگے جانے والے ہیں کہ خداوند ایسا کرتا ہے کہ خدا نہیں یاد آیا کہ مجھے مصر سے نکالنے والا غیور خدا ہے, قادر خدا ہے, بلکہ دیوتے پر دھیان آ گیا کہ یہ مجھے نکالنے والا, یہ میرا خدا ہے. آج بھی میرے عزیزو ممکن ہے ایسا ہو رہا ہے, ایسا ہوتا ہے کہ خدا ہمیں نکالتے, آ جاؤ میرے پاس تاکہ میں تمہیں وہ من دوں, وہ پانی دوں جس کے عوض, جس کے زاویے میں تمہاری زندگیاں آسودہ ہوں, گرہنے آسودہ ہوں, کاروبار آسودہ ہوں, راہ راستی آسودہ ہو. سو میرے عزیزو, جب ہم اس بات کو پاتے ہیں کہ خداوند یقیناً اپنے لوگوں کی رہنمائی کرنے کے لیے ان 40 برسوں کے سلسلے میں
400 साल के एवज गुलामी का बोझ उठाने के लिए प्यार करता है, ले आओ इनको। तो अपने बंदा की मार्फत कलाम करता है। तो यहां पर हम इस बात को देखेंगे कि यकीनन खुदा ऐसा करने में अपने आप को तैयार पाता है, तैयार करता है, ताकि ये लोग मेरी बात को सुनने वाले हों और मैं इनके साथ बात करने वाला बनूं। तो खुदा के प्यारे कलाम में से हम इस बात को जानते हैं, समझते हैं। तो मरकूम है गिनती की किताब के अंदर हम इस बात को मजीद जानने वाले होंगे। गिनती की किताब 13वां बाब और उसकी 25वीं आयत में हम इस बात को जाने कि उस बियाबान के हिस्से में कहां तक खुदा रहनुमाई करता है, कहां तक रहबरी करता है, क्योंकि हमारा अच्छा रहबर है, रहनुमाई करने वाला है। मरकूम है और 40 दिन के बाद वो उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करके लौटे। तो मेरा अजीजों, उस बियाबान के अंदर से 40 दिन का रास्ता था जो मुल्क खुदा ने बतौर अनाम देना था। तो 40 दिन वहां गुजार लिए, भटकते भटकाते आ गए, लेकिन वहां पर पहुंचे नहीं। 40 वर्ष बियाबान के अंदर डगमगाते रहे, फिरते रहे, घूमते रहे और अज़ियतें उठाते रहे। फिर जब हम इस बात को पाते हैं 14वें बाब की 31वीं, 32वीं, 33वीं आयत में, तो यहां पर हम तमाम मुतालिया के साथ आ जाते हैं कि खुदावंद ने ऐसा कर लिया। और तुम्हारे बाल बच्चे जिनकी बाबत तुमने ये कहा कि वो तो लूट का माल ठहरेंगे, उनको मैं वहां पहुंचाऊंगा, और जिस मुल्क को तुमने हकीर जाना वो उसकी हकीकत पहचानेंगे। और तुम्हारा चाल चलन जो होगा, तुम्हारी लाशें इसी बियाबान में पड़ी रहेंगी और तुम्हारे लड़के बाले 40 वर्ष तक बियाबान में आवारा फिरते और तुम्हारी ज़नाकारियों का फल पाते रहेंगे, जब तक कि तुम्हारी लाशें बियाबान में घुल ना जाए। तो मेरे अजीजों, इन आयात के बाद हम 34वीं आयत पर गौर करेंगे कि खुदावंद इस बात को किस तरह बयान कर रहा है। मरहूम है उन 40 दिनों के हिसाब से जिनमें तुम उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करते रहे थे, अब दिन पीछे एक एक वर्ष यानी 40 वर्ष तक तुम अपने गुनाहों का फल पाते रहोगे और तुम मेरे मुखालिफ हो जाने को समझोगे। ये बात है मेरे जीजों। तो इसके लिए हमने 40 दिन के इवज मत्ती रसूल की अंजील को पाने वाले हैं कि वो इसके इवज हमारे साथ ऐसा क्या सलूक करता है कि 40 साल 400 साल के बाद 40 साल के इवज 40 दिन का हिस्सा, फिर 40 दिन के हिस्से के बाद 40 दिन और 40 रात यीशु मसीह को ऐसा एक काम देखना पड़ा। क्या उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि अबलीस से आजमाया जाए, और 40 दिन और 40 रात फाका करके आखिर को उससे भूख लगी। सो मेरे अजीजों, ये है वो बातें जिनके तल्लक से ऐसा हो गया। अब कुछ दिनों के बाद मेरे अजीजों, आप इस बात को जानने वाले होंगे। जब बयान पाते हैं तो लिखा है अपने गुनाहों का फल पाते रहोगे, और हमारे इस गुनाहों का फल उठाने के लिए, हमारे गुनाहों का टोकरा उठाने के लिए, हमारे गुनाहों का भार उठाने के लिए मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील 4 बाब के हिस्से में जाने वाले हों इन अय्याम के कुछ दिनों के बाद, क्योंकि खुदा ने अपने बेटे के जरिए ऐसा कर दिया। मुकद्दस मत्ती का, यानी मत्ती का मतलब खुदा की बख्शिश और हमारी बख्शिश के इवज के हमें बख्श दे, हमारे गुनाह बख्श दे, हमारे गुनाह माफ कर दे, हमारे गुनाहों को उठा ले और हमें बख्शिश अनायत कर दे। हालेलुया। खुदा नहीं चाहता कोई हलाक हो जाए। सो मेरे अजीजों, इसके बस आप कुछ
दिनों के बाद इस बात को जानने वाले होंगे कि आया हमारे लिए इन फाकों में, इन रोजों के अंदर रोजा क्या करता है और हम रोजे में क्या करते हैं। रोजा हमारे से क्या चाहता है। हमने अपना मकसद रखा है कि मेरा मकसद है ये कर दे, रोजा मैंने रख लिया। लेकिन तेरा रोजा क्या कहता है, तेरा रोजा मेरे अंदर आकर क्या करता है, वो क्या करना चाहता है। सो इसके लिए हम कुछ दिनों के बाद मेरे अजीजों इस बात को जानने वाले होंगे कि खुदा का बेटा यीशु मसीह इस बात को किस तरह पूरा करता है। कलाम पाक के वसीले खुदा आप सबको बरकत दे, आमीन। सो दुआ करने वाले होंगे। प्यारे जिंदा अब्दी आसमानी खुदा बाप जुल जलाल के बादशाह, बादशाहों के बादशाह, शहनशाहों के बादशाह, हम तेरा शुक्र करते हैं। तू शहनशाह है और आसमान तेरा जो अच्छा खजाना है, शहनशाह होता हुआ मुट्ठी भरता है और हमारी उन जिस्मानी रूहानी जरूरतों को पूरा करता है, जिसके एवज खुदा बाप तेरे नाम को जलाल मिले। तू जलाल का बादशाह, जलाली है, तेरे काम जलाली है। अपने जलाली कामों में अपने लोगों को चलने फिरने का फजल अता कर, फजल अता कर, तेरे जलाल को देख। प्यारे बर के खुदा बाप, मैंने दुआ दरख्वास्त सुन कबूल कर, मांग तेरे बेटे अपने प्यारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। You are watching Shine Star, be the light.